عارف صاحب اقتصاد میں بھی کمزوریاں تو ہیں معاملات ان میں بھی گمبھیر ہیں دے میں در میں سخنے کچھ چیزیں ہمیں بھی ایکسپٹ کرنی پڑے گی ابھی جو میڈیا کی طرف وہ چل نکلے ہیں کیا وہ شکیل صاحب کو بھی انہوں نے نوٹس بھیجا جی دیکھیں وہ شکیل صاحب جو ہے دیکھیں وہ کوئی 37 سال یا 34 سال پرانا وہ ان کی پراپرٹی ہے ویسے ٹائم بارڈ ہے تو اس میں سوائے انتقام کے اور مجھے تو کوئی وہ نظر نہیں آتی اور یہ آپ نے بڑے درست فرمایا کہ ابھی تک وہ میڈیا ذرا پریز کر رہے تھے اب یہ سلسلہ بھی جو ہے وہ شروع ہو گیا جو کہ انتہائی افسوسناک ہے